जाने जहां में खुश आमदीद। नॉवेल यारम बाय सुमेरा हमीद, किस्त नंबर 3। वो कैंटीन से निकली और एक ऐसा गोशा ढूंढने लगी जहां पे कोई भी ना हो, लेकिन वेलकम वीक था और यूनिवर्सिटी में तो ऐसा रश था जैसे 14 अगस्त को लाहौर माल पर होता है, खासकर चमन और रीगल चौक के पास। खैर वो जाके सबसे पे बैठ गई और मुंह नीचे करके रोने लगी। आज उसका पहला दिन था और वो बहुत एहतमाम से और तैयार होकर आई थी। उसने मस्कारा भी लगाया था और आईलाइनर भी। मेकअप के नाम पर वो ये 2 चीजें ज्यादा इस्तेमाल करती थी। हर काफी देर तक वो सूं सूं करती रही। उसका मस्कारा भी फैल गया और आंखें रगड़ने से आंखों के आसपास ऊपर नीचे स्याही फैल गई। उसके पास तो टिश्यू भी नहीं था। अपने सफेद दुपट्टे से वो साफ करना नहीं चाहती थी और उंगलियों से जितनी आंखें साफ वो कर सकती थी उसने कर ली, लेकिन चेहरे पर काफी स्याही फैल चुकी थी और वो अजीब मुज़हका खेज सी लग रही थी। लेकिन अब तो उसे इस बात की भी परवाह नहीं थी कि वो अच्छी लग भी रही है या नहीं। और फिर जी भरकर रोने के बाद वो उठी। एक स्टूडेंट उसके पास से गुजर रहा था जिसे उसने इशारे से रोका और फिर आंखों को रगड़ते हुए उससे कहने लगी, मुझे जॉब चाहिए। जॉब? मेरे पास कोई जॉब नहीं है। पागल, मुझे जॉब चाहिए, कैसे मिलेगी? उसने अपना गुस्सा जैसे उसी पे उतारना चाहा। ओह, मुझे तो अभी खुद ढूंढनी है, ये कहकर वो चला गया। और 3-4 ऐसे ही नमूनों से वो मिलती रही और फिर एक जगह पे जाकर खड़ी हो गई और आसपास मौजूद दूसरे स्टूडेंट्स को देखने लगी। वो बहुत तेजी से आ रहे थे और जा भी रहे थे, हंस भी रहे थे, बातें भी कर रहे थे और कहे भी लगा रहे थे। अरे वो सब तो बहुत खुश और पुरजोश थे। उन सबके चेहरे दमक रहे थे। वो 40,000 स्टूडेंट्स में बल्कि यूनिवर्सिटी की तारीख में पहली लड़की होगी जो ऐसे एक तरफ खड़ी मजीद रोने की तैयारी कर रही थी और वो अपने सुनहरी वक्त को बर्बाद किए जा रही थी। वो चुप खड़ी सबको देखती रही और फिर उसे ख्याल आया कि उसे भी चलना फिरना चाहिए और एकदम उसे याद आया कि उसे तो अपना स्टूडेंट कार्ड भी बनवाना है और हो सकता है कि वो कार्ड सिर्फ आज ही के दिन बने और आज ही ना बनवाने पर उसे यूनिवर्सिटी से ही निकाल दिया जाए। और वो पुरजोर स्टूडेंट्स के रेले में शामिल हो गई और ओंगो बोंगों की तरह मुंह उठाकर चलती रही, घूमती रही और फिर एक से दूसरे कैंपस जैसे वो किसी तारीखी इमारत का जायजा लेने आई हो, बल्कि पढ़ने नहीं। और फिर घूमते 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 किसी ने उसे रोका और पूछ ही लिया, आप कुछ ढूंढ रही हैं यकीनन। गहरे जामुनी रंग की शर्ट पहने और आस्क मी का बोर्ड हाथ में लिए वो खुद ही उसके करीब आ गया था। वो 2-3 बार उसके पास से गुजरी थी, बल्कि वो कई और आस्क मी के पास से भी गुजरी थी। अरे मुझसे पूछिए, मैं आपकी मदद करूंगा। ओह अच्छा, आस्क मी का बोर्ड वो इसीलिए लिए घूम रहा था। उसका ख्याल था कि वो किसी वेबसाइट की प्रमोशन कर रहा होगा। मुझे स्टूडेंट कार्ड बनवाना है। और ये कहती वो उसकी बेजा लंबी नाक को देखने लगी। वेल, ये तो बहुत आसान है। उसने हाथ के इशारों और जुबान के कलाम से बताया कि कहाँ जाना है। मुझे तो बिल्कुल समझ नहीं आई। अमराह ने कंधे उचकाकर ऐसे कहा जैसे उस कारकर्दगी को इंतहाई फजूल का खिताब बस देने ही वाली हो। और समझ उसे इसीलिए नहीं आई थी कि वो उसकी लंबी नाक की बनावट को समझने में तो मसरूफ थी। यहाँ चली जाएं आप। अब उसने उसके हाथ एक नक्शा दिया और उस पर एक जगह सुर्ख दायरा भी लगा दिया। आपका दिन अच्छा रहे। वो मुस्कुराने लगा और ऐसे करते उसकी लंबी नाक तो फैल सी गई और वो फिर से उसकी नाक को ही देखने लगी। कुछ और पूछना है? वो जज्बस हुआ। यकीनन वो जान गया था कि उसकी नाक ही को घूर रही है। अब वो हाथ में पकड़े नक्शे को देखने लगी। स्कूल के निसाब की किताब के नक्शे के अलावा ये उसके हाथ में आने वाला तो पहला ही नक्शा था जो किसी इमारत का था और वो दावे से कह सकती थी। और वो उस नक्शे को इस्तेमाल करके भटक तो कई बार सकती थी, लेकिन असल मकाम पर 50वीं कोशिश पर भी वो नहीं पहुंच सकती थी।
اور مزید کسی سے کوئی لیکچر نہ سننا پڑے، وہ آرام سے نقشہ لے کر بھٹکتی رہی اور بھٹکتی رہی۔ اس کے ساتھ ساتھ اسے ایک اور ڈر بھی تھا کہ کہیں دائم، نوال وغیرہ اسی کے پیچھے نہ ہوں کہ دیکھے کہ یہ اپنے کام کرتی بھی ہے کہ نہیں۔ اور ادھر ادھر گھومتے 3-4 بار لمبی ناک والے آسک می نے اسے بھی نوٹ کیا تھا۔ آپ جا کیوں نہیں رہی ہیں؟ نقشہ دینے والا اس کے پاس آ کر اس سے پوچھنے لگا۔ مجھے راستہ ہی نہیں مل رہا۔ میں نے نشان لگایا تو ہے، آپ بورڈز پڑھتی جائیں اور چلتی جائیں۔ تو آپ ہی مجھے چھوڑ آئیں نا۔ ہاں، اس کی دونوں آنکھیں کچھ زیادہ ہی پھیل گئیں اور امراہ کا انداز ہی ایسا تھا کہ بھائی ذرا مجھے میری دوست کے گھر تک تو چھوڑ آؤ۔ ایک بار پھر اس نے ہاتھ سے اشارہ کر کے اسے سمجھایا کہ یہاں سے دائیں، پھر سیدھا، پھر تھوڑا سا بائیں، پھر اس طرف۔ اور امراہ کہنے لگی، مجھے نہیں سمجھ آ رہی نا، آپ مجھے چھوڑ آئیں، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ ڈر؟ اس بار تو وہ بیچارہ ایسے حیران ہوا جیسے اس کا کوئی مردہ رشتہ دار اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا ہو۔ کیسا ڈر؟ آج ہیلووین نہیں ہے۔ مجھے ان سب سے ڈر لگ رہا ہے۔ اس نے آس پاس چلتے پھرتے ہر قوم اور نسل کے لڑکا لڑکی کی طرف اشارہ کر کے کہا، اور امراہ کی طرف اجنبے سے دیکھتے رہنے کے بعد اس نے کہا لگانا تو ضروری سمجھا، اور پھر واکی ٹاکی نکال کر بولنے لگا۔ جارج سنو، ایک ہندوستانی لڑکی، اور فورن سے، امراہ نے کہا، پاکستانی، اور اس کی بھویں تن گئی۔ جارج ایک پاکستانی، بلو اینڈ وائٹ، ڈارک بلو شرٹ اینڈ وائٹ دوپٹہ، دوپٹہ۔ دیکھو وہ آئے گی، اسے پلیز آگے سے آگے ریفر کرتے جانا اور اسے اسٹوڈنٹ کارڈ کاؤنٹر تک پہنچا دینا، اوکے؟ اور جارج کی آواز بھی اس نے سنی جو کہہ رہا تھا، ریفر کیوں کرنا ہے، اتنا وقت کس پاس ہے؟ اسے ڈر لگ رہا ہے، لمبی ناک والے نے سنجیدگی سے کہا۔ ڈر؟ کیا مذاق ہے یہ؟ وہ سنجیدہ ہے، مکمل سنجیدہ، یا یونیورسٹی میں اعلان کروا دو کہ سب تھوڑی دیر کے لیے یونیورسٹی کو خالی کر دیں تاکہ وہ اسٹوڈنٹ کارڈ بنوا سکے۔ تم سن رہے ہو نا جارج؟ اور جارج یقیناً سن رہا تھا کیونکہ اس کا بلند بانگ کہا امرا نے بھی سنا تھا۔ اور وہ سوچنے لگی کہ حد ہے بھائی، کوئی اسے سمجھ کیوں نہیں رہا آخر۔ آپ ایسا کریں کہ اسی طرف سیدھا چلتی جائیں، اگلے آسک می کو اپروچ کریں۔ اس نے دائیں طرف اشارہ کیا اور وہ دائیں طرف چلی گئی اور ایک آسک می کے پاس جا کر کھڑی ہو گئی، اور وہ اس کی طرف دیکھنے لگا کہ جو پوچھنا ہے پوچھو۔ میں آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں؟ اس نے خود ہی پوچھ لیا، یعنی کہ وہ جارج نہیں تھا جسے اسے اپروچ کرنا تھا۔ مجھے اسٹوڈنٹ کارڈ بنوانا ہے۔ اچھا تو ٹھیک ہے، یہ لیں، یہاں چلی جائیں۔ اس نے بھی نقشے پر سرخ دائرہ لگا کر اسے دے دیا۔ مجھے نقشہ نہیں چاہیے۔ تو انتظامیہ نے ابھی تک ایئر بس کا انتظام نہیں کیا یا؟ وہ تنزن ہنس بھی نہ سکا۔ اوف، کتنی تیز زبانیں تھی نا ان سب کی۔ دیکھیں مجھے وہاں تک چھوڑ آئیں۔ چھوڑ آؤں میں؟ لیکن کیوں؟ دیکھیں آپ کو آسانی سے راستہ مل جائے گا۔ ویسے میں آپ کو بتا دوں کہ میں آسک می ہوں، ڈراپ یو نہیں۔ کیس خوبصورت انسان کو کسی نے نہیں بتایا کہ ایسے تنزن باتیں کرتے وہ بالکل اچھا نہیں لگتا؟ ارے دیکھیں میں کہہ رہی ہوں نا کہ مجھے راستہ نہیں مل رہا۔ اس نے اس آسک می کو دادا ہی سمجھ لیا تھا جو اس کے لاڈ اٹھاتے نہیں تھکتے تھے۔ دیکھیں سب اپنے اپنے راستے ڈھونڈ رہے ہیں، آپ کو بھی مل جائے گا۔ تو سب تیز ہیں نا، چالاک ہیں، مکار ہیں، میں نہیں ہوں، میں ڈرپوک ہوں۔ اس نے روانی سے اردو میں کہا اور خاموش ہو گئی اور صرف کندھے اچکائے کہ بس نہیں مل رہا نا۔ سب ذہین ہیں، ذمہ دار ہیں، پڑھے لکھے ہیں، اور خاص طور پر اپنی مدد آپ کے قائل ہیں۔ اب جواب اردو میں آیا تھا اور اس نے جھٹکے سے سر کو اٹھا کر اس انگریز کو دیکھا جس کی گہری بھوری آنکھیں تھیں اور سفید سرخی مائل رنگت تھی، اور بڑے بڑے کان بھی تھے، بلکہ کچھ زیادہ ہی بڑے کان تھے۔ اور اس کا واکی ٹاکی بولا،
ब्लू शर्ट, वाइट दुपट्टा, पाकिस्तानी नजर आए तो प्लीज आके रेफर करें। और ये सुनते वो कहने लगी, मैं थक गई हूँ चलते चलते और मुझे भूख भी लगी है, मुझे कितना और आगे रेफर करेंगे? ये आपका पहला दिन है? जी। और आप पहले दिन थक गई। आस्क मी का बोर्ड पकड़े यहाँ खड़े ये मेरा तीसरा दिन है और मैं अभी तक नहीं थका। हाँ तो आप लड़के हैं ना? आप जैसी लड़कियां भी नहीं थकती। उसने दूर खड़ी एक लड़की की तरफ इशारा किया जो बोर्ड लिए खड़ी थी और फुर्ती से स्टूडेंट्स की रहनुमाई कर रही थी। आप हमसे कुछ भी पूछकर हम पर एहसान नहीं कर रही, बल्कि हम कर रहे हैं। आप नहीं, हम थके हैं। हमें इस काम के पैसे नहीं मिलेंगे। हम ये बोर्ड लेकर रज़ाकाराना खिदमत पेश कर रहे हैं। आप एक बॉस की तरह हम पर हुक्म नहीं चला सकती। अगर थक गई हैं तो सिनेमा जाकर बैठकर टॉम एंड जेरी देखें, आपकी थकन उतर जाएगी। और अमराह ये सब कुछ सुनने के बाद गुस्से में ही आ गई। अगर ये लेक्चर था ना तो उसे ऐसे प्रोफेसर का तो नाक ही तोड़ देना चाहिए। अमराह ने अपने हाथ को घूंसा बनाया। आपको बात करने की तमीज सीखनी चाहिए। अमराह चलाना चाहती थी बस, और हाथ के बने घूंसे का इस्तेमाल भी करना चाहती थी। आपको थकन उतारने की मशक करनी चाहिए। वो आवाज और अंदाज से ही नाक तोड़ देने की सलाहियत रखता था। मैं बहुत बाहिम्मत हूं, उसने जता कर कहा। बेस्ट ऑफ लक, उसने कहकर मुंह दूसरी तरफ कर लिया कि आप जाओ। और वो दूसरी तरफ जाकर एक लड़की से पूछने लगी और आखिरकार पूछते पूछते स्टूडेंट्स काउंटर तक वो आ ही गई और अपने कागजात देने के बाद तस्वीर के लिए डिजिटल कैमरे के सामने आकर खड़ी हो गई। तुम्हारा कुछ गुम हो गया क्या? काउंटर सर ने काउंटर से अपना आधा गंजा सर आगे करके मुस्कुराकर उससे पूछा। नहीं। तो मुस्कुराओ भाई, तुम मैनचेस्टर में हो। तो मैनचेस्टर में मुस्कुराना पड़ता है? उसने यूं पूछा कि सब तो मुझे रुला रहे हैं और आप कहाँ कि मुस्कुराने की बात कर रहे हैं? बिल्कुल, क्योंकि मैनचेस्टर मुस्कुराने पर मजबूर कर देता है। अरे यहाँ उदासी का क्या काम? ये तो दुनिया भर के जबानों की जगह है। और वो मुस्कुरा दी। ब्लैक स्वान। उसे बड़बड़ाहट सुनाई दी और उसकी तस्वीर खींच दी गई। ये नहीं, एक और प्लीज, उसने अपनी जगह पर बैठे बैठे कहा। ठीक है। और इस बार वो मुस्कुराई और वाइट स्वान बन गई, क्योंकि वो दिल से मुस्कुराई थी। वो मुस्कुराहट जो उसने यहाँ आकर सीखी थी, क्योंकि उसे रोने की मशक तो थी, तो यही उसकी पसंदीदा आदत बन गई थी। और वह दिल छोटा कर बैठी थी, क्योंकि उसे दिल बड़ा करना तो सिखाया ही नहीं गया था। यही उसका माहौल था जो उसे मिला था, और इसी माहौल की वो आदी थी। उसे नहीं बताया गया था कि जिस जमीन पर रींगा जाता है उस पर शान से चला भी जा सकता है और दौड़ा भी। वो ऐसी रींगती रोती धोती जिंदगी गुजारती रही थी। उससे तो कभी ये कहा ही नहीं गया था, यू आर ए बर्ड माई डियर, फ्लाई, जस्ट फ्लाई। बल्कि उससे तो कहा गया था कि तू मनहूस है, बदबख्त है, काली नजर और काली जुबान वाली। लेकिन अब मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी की मेहराब से अंदर आते ही उसे कुछ और सिखाया जा रहा था। मुस्कुराओ के रोने के लिए जिंदगी में कोई दिन ही नहीं बना। उड़ो के उड़ने का हक सिर्फ पर वालों के पास ही नहीं है। और ऐसे खिलकर महको कि तुमसे बेहतर गुलिस्तान में कोई गुल ही नहीं। तुम सब कर सकती हो, तुम्हारे पास सब है और तुम्हारे हाथ में सब है। नाकामी और मायूसी की फजा में हमेशा सांस भरना तुम पर फर्ज नहीं है। और कार्ड लेकर वो बहुत खुश हुई थी। उसने काउंटर सर का शुक्रिया भी अदा किया था। बस इतनी सी तो बात थी, और उसकी समझ में आ गया कि इस तरसगाह को दुनिया की बड़ी तरसगाहों में क्यों शुमार किया जाता है। इस तरसगाह ने उसे पहले दिन ही रींगने से चलना सिखा दिया था।
ذمہ داری، خود اعتمادی اور آگے بڑھ کر پا لینے کی صلاحیت عطا کر دی تھی۔ ہاتھ میں کارڈ لے کر وہ اپنی مسکارا پھیلی سیاہی سے اٹی ہوئی آنکھوں کو دیکھنے لگی اور پھر ہنس پڑی۔ وہ پرجوش تھی۔ کچھ بھی نہیں ہوا تھا، اگر وہ بدصورت بھی لگ رہی تھی تو بھی۔ یہاں دماغ والوں کو سلوٹ کیا جاتا ہے، خوبصورت چہروں کو نہیں۔ اور دماغ کو کام پر لگانا کچھ ایسا مشکل بھی تو نہیں تھا، سب آسان تھا۔ سب کچھ بھی دور نہیں تھا بلکہ سبھی پاس تھا، دونوں ہاتھوں کی دونوں مٹھیوں میں ہی تو تھا۔ اور ڈپارٹمنٹ سے نکل کر وہ باہر آ گئی۔ دن روشن تھا اور ہلکی ہلکی ہوا چل رہی تھی اور اس کے بال لہرانے لگے۔ اس نے اپنے بیگ کا اسٹرپ لمبا کیا اور اسے دوسرے اسٹوڈنٹس کی طرح کراس کر کے پہن لیا اور اعتماد کے ساتھ چلنے لگی۔ امرہا واجد گولڈ میڈل لینے کے لیے دوڑ میں پوری جان سے شامل ہو چکی تھی۔ تماشائیوں کی خالی نشستوں پر اسے کسی صورت بھی نہیں بیٹھنے تھا۔ کے نام کی نشست اب وہاں کبھی نہیں ہوگی۔ مینچسٹر امرہا واجد کو خوش آمدید کہتا ہے، اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم۔ آکسفورڈ روڈ پر وہ سیدھی چلتی جا رہی تھی۔ صبح اس نے وہ منا سا ناشتہ کیا تھا اور اب اسے بھوک لگی تھی، لیکن وہ کھانا کھانے نہیں جا رہی تھی بلکہ نوکری کی تلاش کے لیے جا رہی تھی۔ یونیورسٹی کے اندر کی طرح باہر بھی اسٹوڈنٹس کی بہت رونق لگی ہوئی تھی۔ کچھ دور ذرا آگے سڑک کے اس پار اسے چرچ بھی نظر آیا۔ اس کا دل چاہا کہ اندر جا کر دیکھے چرچ کو، اور پھر وہ اپنی ہی سائٹ پر چلتی رہی۔ اب 2 سال یہی تو رہنا تھا تو وہ سبھی دیکھ لے گی، اور اگر نوکری کا انتظام نہ ہوا تو 1 ماہ بعد ہی واپس جانا پڑے گا۔ سڑک ختم ہو گئی لیکن اسے کوئی ایسی جگہ نظر نہ آئی جہاں وہ نوکری کی بات کر سکتی۔ سڑک کے سامنے دوسری طرف اسے عبدالہادی حلال فوڈ کی دکان نظر آئی۔ سڑک پار کر کے وہ اس دکان میں آئی اور اس کی تو ٹانگیں ہی کانپ رہی تھیں۔ اب بھلے وہ کانپتی رہتی لیکن اس نے اندر جا کر کاؤنٹر بوائے سے بات کی، اور اس نے بڑے سلیقے سے اسے بتایا کہ فی الحال وہاں اسے نوکری نہیں دی جا سکتی۔ کیا کچھ دن بعد دی جا سکتی ہے؟ 2 ہفتوں بعد؟ نہیں، شاید 1 سال بعد، جب میں یہاں سے چھوڑ جاؤں تو۔ اور اس کے بعد وہ اگلے سٹور پک اینڈ کلک میں گئی۔ وہ کمپیوٹر سٹور تھا اور وہ کمپیوٹر ریپیئرنگ کے بارے میں یقیناً نہیں جانتی تھی، اور ظاہر ہے کہ اسے وہاں بھی نوکری نہیں دی گئی۔ جبکہ اسی سٹور پر دوسری لڑکیاں کمپیوٹر ریپیئرنگ کا کام بھی کر رہی تھیں، اور انہی سٹورز اور دکانوں کے عین سامنے سڑک پار کر کے مشہور برگر اور پیزا کے چھوٹے چھوٹے ریسٹورانٹ کھلے تھے۔ وہ وہاں بھی گئی اور زیادہ خود اعتمادی سے گئی، اور اب اس کی صرف دل کی دھڑکن تیز تھی۔ لیکن شام تک نہ اس کے دل کی دھڑکن تیز رہی اور نہ ہی ٹانگوں میں کپکپاہٹ، صرف زبان میں تیزی رہی جو ہر ریسٹورانٹ، دکان، سٹور میں جاتے ہی تیزی سے چلنے لگتی۔ اب وہ تھک گئی تھی لیکن رکی نہیں تھی۔ اسے بھوک لگی تھی لیکن پیسہ بچانے کے لیے اس نے باہر سے کچھ بھی لے کر نہیں کھایا تھا، اور اس سے بھی بڑھ کر اس نے یہ کام کیا کہ اس نے سائیکل چلانے والی ایک لڑکی سے لفٹ مانگی اور کاغذ پر لکھے ہوئے پتے کو لڑکی کے آگے کیا۔ میں تمہیں مین روڈ تک لے کے جا سکتی ہوں، آگے تمہیں پیدل ہی چل جانا، اس نے کہا۔ اب سائیکل پر وہ بیٹھتے اسے قطعاً ہنسی نہیں آ رہی تھی۔ اس کے پیٹ میں بھوک کی وجہ سے بل تو پڑ رہے تھے لیکن اسے رونا بھی نہیں آ رہا تھا۔ وہ اداس یا غمزدہ بھی نہیں تھی، اور وہ خود کو بیچاری بھی محسوس نہیں کر رہی تھی۔ صبح انہی کھلی روشن اور قدیم عمارات سے گھری سڑکوں سے آتے ہوئے بھی وہ امرہا واجد ہی تھی، اور انہی سڑکوں سے پھر سے گزرتے ہوئے بھی وہ امرہا واجد ہی رہی۔ تبدیلی ظاہر میں نہیں بلکہ باطن میں آئی تھی، اور کافی سے زیادہ آ چکی تھی، کافی سے زیادہ آنے والی تھی۔ گھر آئی تو اس کا لنچ کاؤنٹر پر رکھا تھا اور گھر میں کوئی بھی موجود نہیں تھا، سب اپنے اپنے کام پر جا چکی تھی۔
اس نے لنچ کو رات کے کھانے کے طور پر کھا لیا اور منہ ہاتھ دھو کر تازہ دم ہو کر سو گئی۔ 2 ہی گھنٹے بعد وہ اٹھی تو کتابیں پڑھنے لگی، اور رات کو وہ ایک ایک کر کے آتی گئیں اور سوتی گئیں، لیکن وہ جاگ کر پڑھتی رہی اور سین ہوا ختم۔ اگلے دن صبح شرلی کے ساتھ اس نے جاب کی بات کی کہ اسے کہاں جانا چاہیے اور کہاں نہیں۔ شرلی نے اسے 2-3 جگہوں کے نام بتائے اور پتے بھی سمجھا دیے۔ پہلے وہ یونیورسٹی آئی تاکہ اپنی کلاسز کا معلوم کر سکے۔ اس کے لیے یونیورسٹی ایریا میں الگ سے بہت وسیع کیمپ لگایا گیا تھا، جہاں ہر ڈپارٹمنٹ کا کاؤنٹر لگا تھا اور سینئر اسٹوڈنٹس ان کاؤنٹر پر اپنی خدمات رضاکارانہ طور پر انجام دے رہے تھے۔ اس ایریا میں بھی ایسے ہی رش تھا جیسے وہاں ایک مہذب اتوار بازار سجا ہوا تھا۔ آہستہ آہستہ لیکن جلدی جلدی بولنے کی آوازیں بھی آ رہی تھیں اور ایک ساتھ ایک جگہ جمع ہو کر شور بن گئی تھی۔ وہ ڈھونڈ ڈھانڈ کر اپنے مطلوبہ کاؤنٹر تک آئی اور بنیادی معلومات لینے لگی، لیکن ایک مسئلہ تھا۔ جو لڑکی اسے سب سمجھا رہی تھی وہ فرینچ تھی، اور اس کی انگلش اچھی ہو کر بھی امراہ کے تو سر کے اوپر سے گزر رہی تھی۔ اس نے لڑکی سے 1-2 بار کہا کہ برائے مہربانی پھر سے بتائیں اور آہستہ بتائیں، میں سمجھ نہیں پا رہی، اور لڑکی نے ایسا کیا بھی، لیکن امراہ پھر بھی کچھ خاص سمجھ نہیں سکی تھی۔ ڈیرک، سنو، تم ان کی مدد کر دو، لڑکی نے خوش اخلاقی سے اپنے ساتھی سے کہا، جو ان دونوں کی طرف سے رخ موڑے کسی دوسرے کا ہی مسئلہ حل کر رہا تھا۔ جی، ڈیرک نے اس کی طرف دیکھا اور اس کی مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ یہ تو وہی آسک می کا بورڈ پکڑنے والی لمبی ناک والا تھا۔ اس سے پہلے کہ امراہ کچھ بولتی، اس نے اپنی ناک کو ایک ہاتھ سے چھپا لیا، اور امراہ کا دل واقعی میں چاہا کہ اس کی ناک پر اپنے ہاتھ میں پکڑی موٹی فائل ہی دے مارے۔ یہ انسان یقیناً اس کا کوئی مشہور زمانہ مذاق بنا دے گا جو ساری یونیورسٹی میں مشہور ہو جائے گا۔ فرمائیے، میں آپ کو کیسے ڈرا سکتا ہوں؟ معذرت چاہتا ہوں، آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں؟ ناک بدستور اس نے بائیں ہاتھ سے چھپا رکھی تھی، اور امراہ نے کاغذ اس کی طرف بڑھایا جس پر اس کے مضمون لکھے تھے، اور اس نے پڑھ کر دوسرے کاغذ پر کم سے کم 15 منٹ لگا کر اچھی خاصی تفصیل کے ساتھ سب کچھ لکھ کے دے دیا، یعنی کلاس کے اوقات کار، ٹیچرز کے نام، اور مزید مدد کے لیے اسی کی جماعت کے 2-3 ہم جماعتوں کے بھی نام اور ان کی رہائش کے پتے۔ پھر اس نے نقشہ نکالا اور اس پر سرخ دائرہ لگایا۔ یہ آپ کا ڈپارٹمنٹ ہے، اسے اس کا ڈپارٹمنٹ دکھا لاؤ، اس نے فرینچ لڑکی سے کہا، اور لڑکی نے حیرت سے پہلے اسے اور پھر ڈیرک کو دیکھا اور امراہ کے کچھ کہنے سے پہلے ہی پوچھ لیا کہ کیوں، یہ خود ہی چلی جائے گی نا؟ نہیں، یہ خود نہیں جا سکتی، اسے ڈر لگتا ہے۔ اور امراہ نے ڈیرک کے ہاتھ سے کاغذ جھپٹ لیا اور ڈیرک کے کہکہے نے دور تک اس کا پیچھا کیا۔ خدا تمہاری ناک اور لمبی کرے، آمین، امراہ نے بد دعا دی۔ وہ دعا کر رہی تھی کہ پہلے دن جو لوگ اسے ملے ہیں ان سے دوبارہ اس کی ملاقات نہ ہو۔ ایک لڑکی اس کے پاس سے گزری اور پھر ایک دم سے رک گئی اور کہنے لگی، کوئی مدد چاہیے؟ ساتھ ہی اس نے امراہ کے ہاتھ میں پکڑا کاغذ لے لیا۔ یہاں جانا ہے نا؟ میں ابھی یہیں سے آ رہی ہوں، بلکہ پھر سے وہیں جا رہی ہوں، تو آ جاؤ میرے ساتھ۔ اور وہ خواری سے بچ گئی اور اس کے ساتھ ساتھ چلنے لگی، اور وہ اسے ڈپارٹمنٹ تک چھوڑ بھی گئی۔ اس نے اپنی کلاسز دیکھ لی اور اوقات کار بھی، اور اپنی کلاسز دیکھ کر اسے خاص خوشی ہوئی، وہ تو اس کی سوچ سے زیادہ خوبصورت تھی۔ یونیورسٹی سے نکل کر وہ پیدل ہی پھر سے نوکری کی تلاش میں لگ گئی تھی، لیکن یہ کام تو مشکل ہی بنتا جا رہا تھا۔ یونیورسٹی سے بہت زیادہ دور وہ نوکری کر نہیں سکتی تھی، اس طرح اس کا بس کا کرایہ لگتا اور اس کی بچت مشکل سے ہی ہو پاتی۔ اس کی کلاسز بھی شروع ہو گئی تھی، لیکن کوئی کام نہیں ملا تھا، اور اسے پریشانی یہی تھی کہ اگر وہ کام نہ ڈھونڈ سکی تو پھر سے دائم کا لیکچر سننا پڑے گا۔
गो कि वो अपनी जगह ठीक था, लेकिन अपनी जगह गलत तो वो भी नहीं थी, क्योंकि वो भी तो अनथक कोशिश कर रही थी ना। और साथ ही हुआ ये सीन खत्म। एक दिन यूनिवर्सिटी से 15 मिनट की वॉक पर वाक़े कैफे के सामने से उसका गुजर हुआ। वो यहाँ पहले भी आ चुकी थी, लेकिन उसे जवाब दिया गया था कि उन्हें जरूरत नहीं थी, और अब जरूरत है का बोर्ड कैफे के सामने रखा हुआ था। उसने पहले कैफे में बैठकर कॉफी पी और काउंटर तक आई। उसे यहाँ काम तो फौरन ही मिल सकता था, लेकिन सिर्फ एक मसला था, और काफी बड़ा मसला था, जो कि वेट्रेस उसे नजर आ रही थी। उन्होंने घुटनों तक स्कर्ट पहन रखा था, जो कि एक मशहूर कॉफी के लेबल जैसा ही था, यानी कंपनी का चलता फिरता इश्तिहार थी वो। और जो हालात जा रहे थे उनको मद्देनजर रखते हुए वो इस वाहिद नजर में आने वाले जरूरत है कि मौके को भी हाथ से जाने भी नहीं दे सकती थी। उसने काउंटर के पीछे बैठे दराज कद फरवही माइल गोरे चिट्टे अंग्रेज से बात की। उसने अमराहा से चंद सवालात पूछे और उसे हाँ कह दिया, और वो खुश होने के बजाय उसे दुख से देखने लगी। यानी नौकरी मिली भी तो कौन सी, जिस पर शायद अभी इनकार हो जाए जब वो उसकी अगली बात सुनेगा। और फिर उसने कहा, जिस काम की बहुत शदीद जरूरत है, अगर मुझे ये नौकरी ना मिली तो मेरा मुस्तकबिल बहुत बुरी तरह से तारीक हो जाएगा। उसने अपनी तरफ से अंग्रेज को जज्बाती करने की कोशिश की। वो जज्बाती नहीं हुआ था, बल्कि समझदारी से गोया हुआ और कहने लगा, मैंने तुम्हें काम पर रख तो लिया है, लेकिन मैं स्कर्ट नहीं पहन सकती। हाँ, मैं जीन्स पर ये शर्ट पहन लूंगी बस। उसने वेट्रेस की शर्ट की तरफ इशारा किया। तुम्हें इतना एहतमाम करने की जरूरत नहीं है, तुम जा सकती हो। तो वो वाकई एक समझदार इंसान ही था। और अमराहा से कहने लगी, इस दुनिया के रोशन मुस्तकबिल के लिए क्या आप सिर्फ इस नामुकम्मल लिबास को नजरअंदाज करके तालीम हासिल करने के लिए कोशिश करती इस लड़की पर एहसान नहीं कर सकते क्या? दुनिया का हर इंसान इल्म हासिल करने वाली की इज्जत करता है। हरगिज़ उसने जवाबन कहा, मुझे सिर्फ अपने रोशन मुस्तकबिल की फिक्र है। और अमराहा ने भी फौरन उससे पूछा, आप किस मजहब के मानने वाले हैं? उसने उसे घूरा। यूरोप में कभी भी किसी से भी इतनी जल्दी उसके मजहब के बारे में नहीं पूछ सकते, वो बुरा मान जाते हैं। मैं यहूदी हूँ। और अमराहा की तो सिट्टी गुम हो गई। वो यकटक उसे देखती रही, क्योंकि वो अपनी जिंदगी के पहले यहूदी इंसान से मिल रही थी। मुझे घूरना बंद करो और जाओ यहाँ से। देखिए जनाब, अगर आप मुझे काम दे देंगे ना, तो सब आपकी तारीफ करेंगे कि एक यहूदी ने एक मुस्लिम का एहतराम किया, उसकी अखलाकियात का ख्याल रखा, वगैरह वगैरह। और उसने मुझसे पूछा कि ये वगैरह वगैरह क्या है। अरे मजीद तारीफ और तारीफ, सब आपको अपने सर आंखों पर बिठाएंगे। लेकिन मुझे अपनी कुर्सी पर बैठना ही अच्छा लगता है। फिर भी जरा सोचिए, ये यूनिवर्सिटी एरिया है, स्टूडेंट्स आपकी किस कदर इज्जत करेंगे। और हो सकता है, बल्कि मुझे तो यकीन है कि सालाना कन्वोकेशन डे पर आपको खास तौर से मदऊ किया जाएगा और आप तकरीर भी करेंगे। ऐसा दिन तो आपकी जिंदगी में दोबारा नहीं आ सकता ना। मुझे कन्वोकेशन में जाने से कोई दिलचस्पी नहीं है। जब आप जाएंगे तब आपको ये बहुत दिलचस्प लगेगा। वो काउंटर पर बाएं हाथ की चारों उंगलियां बजाने लगा और उसे दिलचस्पी से देखता रहा। उसकी नीले आंखें अब मजीद नीली हो गई थी। मैंने तो सुना था कि अंग्रेज बहुत रहम दिल होते हैं, अमराहा ने कहा। तो जवाबन वो भी कहने लगा, मैं पॉलिश हूं। उसने उंगली से ठोड़ी खुजाई कि अब आगे क्या। इससे पहले कि वो कुछ कहने लगी, हाँ, मुझे तो अंदाजा था। और हाँ, पॉलिश तो दुनिया भर में इंसान दोस्त मशहूर है ना।
اخلاقیات کی پاسداری کرنے والے، انسانی خدمت میں پیش رہنے والے اور مدد کے لیے بھی کبھی پیچھے نہیں ہٹنے والے۔ کیا واقعی ایک پالش ہونے کی حیثیت سے یہ سب مجھے کیوں نہیں معلوم ہوا؟ ایسے تمہاری زبان ہمیشہ ایسے ہی چلتی ہے کیا؟ نہیں، لیکن یہ جو کافی میں نے ابھی آپ کے یہاں سے پی ہے نا، اس کے بعد سے کافی زیادہ۔ ویسے آپ مجھے 1 ہفتے کے ٹرائل پر تو رکھ سکتے ہیں نا؟ اس سے کیا ہوگا؟ میں شرط لگا سکتی ہوں کہ جب لوگ مجھے ایک مسلم لڑکی کو مکمل لباس میں دیکھیں گے نا، تو وہ تو اس طرف کھنچے چلے آئیں گے کہ یہ ایک انسان دوست کا کیفے ہے، کیونکہ یہاں کے مالک نے انسانیت کے لیے نام نہاد اصول کو توڑ دیا۔ کیا واقعی؟ وہ پھر سے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں سے کاؤنٹر بجانے لگا۔ ہاں نا بالکل، آزما کر دیکھ لیں۔ اور یہ کہتے امراہ کی نظر اتاری جانی چاہیے تھی۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، کل سے آ جانا، تمہیں اصل کا 50% ملے گا۔ ہاں مجھے منظور ہے۔ ویسے آپ کو یہ اندازہ ہو گئی کہ روزانہ اس کیفے میں کتنے لوگ آتے ہیں؟ اب تو امراہ کی ذہانت بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ میں 10 سال سے یہ کیفے چلا رہا ہوں اور سال میں صرف 1 بار آنے والوں کو بھی پہچان لیتا ہوں۔ ارے میرا مطلب تھا کہ اگر کل زیادہ لوگ آئے تو کیا مجھے معلوم ہو جائے گا۔ وہ آنکھوں کو اندر کی طرف لے جا کر مسکرایا، اور یہ مسکراہٹ تو اس پر جم کر ہی رہ گئی تھی۔ ارسین ہوا ختم۔ وہ گھر گئی تو اس نے شرلی، عذرا وغیرہ سب سے یہ کہہ دیا کہ کل ہر صورت وہ خود اور اپنے دوستوں کو لے کر اس کے کیفے آ جائیں، اور ان چاروں نے آنے کا وعدہ بھی کر لیا سوائے ہانا کے، اور انہوں نے اسے یقین دلایا کہ وہ کوشش کر کے اپنے 1 یا 2 دوستوں کو بھی ساتھ لے کر آئیں گی۔ صبح وہ دائم اور نوال کے پاس بھی گئی اور انہیں سب کچھ سچ سچ بتا دیا۔ دائم کتنی ہی دیر بے یقینی سے اس کی شکل دیکھتا رہا اور پھر ہنسنے لگا اور کہنے لگا، تم نے کس چالاکی سے یہ سب کیا ہے نا؟ ہاں تو کرنا پڑا، اس نے کندھے اچکائے۔ چلو میں اپنے ہم جماعتوں اور دوستوں کو بھی کہہ دیتا ہوں۔ ویسے کتنے دن کا ٹرائل ہے؟ 1 ہفتے کا۔ اگر روز 8-10 بھی لوگ آ گئے نا تو ارے 8-10 تو کم ہے، آخری دن تک میں تمہیں کافی زیادہ کر دوں گا۔ یہ ٹھیک ہے۔ اور پھر ہوا یوں کہ پہلے دن 10، دوسرے دن 15، پھر 18، 20، 25، اور آخری دن تو پورے 3 کم 50 اسٹوڈنٹس وہاں کافی پینے گئے۔ اور مزے کی بات یہ کہ انہوں نے تو اپنی پرفارمنس کی حد ہی کر دی، یعنی کہ وہ صرف کافی نہیں پیتے تھے بلکہ کاؤنٹر تک بھی چلے جاتے اور کہتے، کتنے نوبل انسان ہیں نا آپ۔ اور یہ بات مسکرا کر کہی جاتی، ارے آپ نے ایک مسلم خاتون کو بغیر کسی امتیاز کی نوکری دے دی۔ ارے آپ جیسے انسان دوست لوگ آج کل ملتے ہی کہاں ہیں۔ ہم سب ضرور اپنے پروفیسر سے آپ کی تعریف کریں گے، اور آپ کو نا ہمارے کانوکیشن ڈے میں بھی ضرور آنا چاہیے۔ اور کوئی کہتا، ارے فرشتہ صفت انسان ہے آپ تو، بلکہ فرشتہ ہی ہیں، ایسے انسان تو آج کل ناپید ہی ہیں۔ اب نا ہم ہر روز صرف یہاں ہی آیا کریں گے کافی پینے۔ اور 6 دن ہر پرفارمنس کے ساتھ وہ صرف مسکراتا رہا اور مسکراتا رہا، اور پھر بلند بانگ کہے لگا کے کہنے لگا، میں نے اپنی زندگی میں نا بہت سے ڈرامے دیکھے، لیکن ان 6 دنوں میں یونیورسٹی والوں نے میرے کیفے میں جو ڈرامہ سیشن کیا نا، وہ سب سے شاندار رہا ہے۔ اور وہ مایوس سی کھڑی کاؤنٹر پر ہاتھ رکھے اسے ہنستے ہوئے دیکھتی رہتی، کیونکہ اس کا تو خیال تھا کہ اس کا پلان کامیاب رہا، لیکن یہ کیا؟
तुम एक कारोबारी इंसान को उल्लू नहीं बना सकती, राइट? राइट, उसने कमजोर सा राइट कहा। लेकिन हाँ, तुम एक कारोबारी इंसान को मुतासिर जरूर कर सकती हो, राइट? राइट, वो मुस्कुराने लगी। हाँ तो देखो मिस अखरोट, मैं तुम्हें यहाँ ऐसे नहीं रख सकता। और वो एकदम से संजीदा हो गया और अमराहा भी, और उसकी खुशी उड़न छू हो गई। कॉफी कंपनी इस ड्रेस के लिए ही मुझे पे करती है और इस कैफे के 50% मालिकाना हुकूक कंपनी के पास ही हैं। लेकिन क्योंकि मेरी दिलचस्पी बढ़ गई है कि मैं यूनिवर्सिटी के कॉन्वोकेशन में बुलाया जाऊं, तो मैं तुम्हें आरसी तौर पर यहाँ रख सकता हूँ। जब तक तुम्हें कहीं और नौकरी नहीं मिल जाती, तुम तब तक यहाँ काम कर सकती हो। लेकिन देखो, अगर कंपनी ने एतराज किया तो मुझे तुम्हें फौरन निकालना होगा। अरे, कंपनी एतराज नहीं करेगी, वो तो खुशी से निहाल होकर बोली। क्यों, तुम्हें कैसे पता है? मैं दुआ करूंगी ना कि कंपनी एतराज ना करे। तो तुम ये दुआ क्यों नहीं करती कि तुम्हें कहीं अच्छा सा काम मिल जाए? हाँ तो वो भी कर रही हूँ ना साथ साथ, लेकिन फिलहाल मुझ पर यही दुआ वाजिब है कि कंपनी एतराज ना करे और मुझे। अखरोट मत कहें, आप मुझे मिस चलगोजा कह सकते हैं क्योंकि चलगोजे मुझे बहुत पसंद है। और वो खुशी से बोलती चली जा रही थी। और कैफे से बाहर मैनचेस्टर की सड़कों पर उतरने वाली रात, इस रात बहुत रोशन थी। और जब स्याही सफेद हो जाए, रातें रोशन हो जाएं, तो जिंदगी की शाखों से नई कोम्पलें फूटती हैं, खुशबू देती हुई, फूलों फलों से लदी हुई। और सीन हुआ खत्म। ऐसे ही जिंदगी चलती रही और वो काम भी करने लगी और क्लासेस में मसरूफ भी हो गई। साथ ही उसने भी नूडल्स खाने शुरू कर दिए। अपनी पहली तनख्वाह से उसने सबसे पहले हाना की पसंद के नूडल्स का बड़ा पैकेट लिया, जो वो 2 हफ्ते तक खा सकती थी। और साथ ही अंडे, दूध के डब्बे, जैम, डबल रोटी लेकर उसने फ्रिज को भर दिया ताकि वो सब भी इस्तेमाल करे। अब उसे रिहाइश की तलाश थी। गो शर्ली ने उससे दिया था कि वो इतनी परेशान ना हो रिहाइश के लिए, लेकिन वो परेशान थी। अगर उन्होंने उसे खंदा पेशानी से अपने साथ रखा हुआ था तो इसका मतलब ये तो नहीं था ना कि वो ढीठ बनकर मुस्तकिल वहां जम जाती और बहाने बनाती कि उसे रिहाइश नहीं मिल रही। चूंकि उसे शुरू से बहुत ज्यादा खाने की आदत थी, तो अभी वो मुकम्मल तौर पर अपनी भूख पर भी काबू नहीं पा सकी थी। चुन्ने मुन्ने से नाश्ते से तो उसका कुछ बनता ही नहीं था। इससे ज्यादा तो वो शाम की चाय में उड़ा जाया करती थी। और दोपहर के खाने के वक्त यूनिवर्सिटी में उसे किसी न किसी की ट्वीट मिल ही जाती। ट्वीट तो बताती चलूं कि ट्वीट का किस्सा कुछ यूं था कि किसी भी फ्रेंड या हाय हेलो फ्रेंड या फिर क्लास फेलो के पास जाया जाता और उससे कहा जाता, ट्वीट मी प्लीज, यानी कि मुझे ट्वीट दो। अगर वो चाहता या फिर अफोर्ड कर सकता होता तो उसे ट्वीट कर देता, यानी 1 कप चाय, कॉफी या कोई भी ड्रिंक पिला दी जाती। या जो मांगने वाला चाहता वो ट्वीट मांगने वाले को वो ट्वीट वापस भी करनी होती थी। और दाइम ग्रुप ने उसे अपनी सारी ट्वीट्स दे दी थी जो वो इकट्ठी करती फिरती थी। अब मंजर कुछ यूं था कि दाइम या नवाल उससे कहते कि जो सामने जबरान बैठा है उसके पास मेरी 6 ट्वीट्स हैं, उसके पास जाओ और कहो दाइम की ट्वीट मुझे दे दो। और फिर वो क्या करती, जाती और कह देती। इसी तरह उसे शर्ली, अजारा और ऐसे दूसरे हाय हेलो दोस्त अपनी ट्वीट्स दे देते। अक्सर जिनकी 3 या 4 ट्वीट्स इकट्ठी हो चुकी होती, उनका वो बर्गर खा लेती। लेकिन बर्गर या सैंडविच या पिज्जा खाए जाने पर एक एक्स्ट्रा ट्वीट मनफी हो जाती थी। यानी कि अगर 4 ट्वीट्स हैं तो 3 का बर्गर और 1 मनफी, यानी कि बाकी 0 हो जाती थी। और अगर 3 ही थी तो फिर 1 जमा हो जाती थी, यानी बर्गर खाने वाले के खाते में
एक ट्वीट आ जाती। पहली बार तो अमराह को काफी ज्यादा शर्म आई और फिर उसने महसूस किया कि भाई अमीर कबीर स्टूडेंट्स भी ऐसे ही कर लेते हैं, तो वो भी करने लगी। वो दाइम, नवाज, शिरली के पास जाती, मुझे किसी की ट्वीट रेफर कर दो प्लीज, ये कहती, और फिर वो सोचते और इधर उधर देखते। वो सामने वहां पे लॉन में देखो, वो जिसने सफेद टी शर्ट पहनी है ना, अरे हाँ वही, उसी के पास जाओ। और कागज पर लिख दिया जाता ट्वीट हर बैक, इसे ट्वीट वापस कर दो। उसी कागज पर ट्वीट देने वाला लिख देता बकाया दो, और वो बाकी की दो भी हड़प कर जाती। और उसे बड़ा मजा आ रहा था कि उसे तो ट्वीट पर ट्वीट मिल रही थी और उसने दादा को भी ये सब कुछ बताया था। और वो हंसने लगे और कहने लगे, हाँ भाई, मांगने के नित नए अंदाज, अरे देने के नित नए अंदाज दादा। वो मैनचेस्टर की हर अदा की हिमायती थी। क्या कमाल का जवाब दिया है तुमने, वो बहुत खुश हुए। और इस दिन वो दाइम ग्रुप की एक लड़की अक्सा के पास भी गई थी और ट्वीट रेफर करने के लिए कहा था। अच्छा, ये तुम्हें ना लाइब्रेरी में ही मिलेगा, वरना कहीं नहीं मिलेगा इस वक्त। लाइब्रेरी में किसी से भी पूछ लेना, तुम्हें उसका बता दिया जाएगा। और पूरी 20 ट्वीट्स है मेरी उसके पास। अक्सा ने चिट पर अपना और उसका नाम लिख दिया और उसका थोड़ा बहुत हुलिया भी समझा दिया था। 20? अमराह के तो मुंह में पानी भर आया। आराम से 4-5 बर्गर्स खाए जा सकते थे, कॉफी भी। हाँ, यानी कि 2 हफ्ते तो आराम से निकल जाएंगे। यानी अगले 2 हफ्तों के लिए उसे बिल्कुल भी ख्वार नहीं होना पड़ेगा। वो लाइब्रेरी में आई और सरगोशी के अंदाज से काउंटर से उसका पूछा, मैं समझ नहीं पाई, कौन सी किताब चाहिए? उफ, किताब नहीं चाहिए, आलियान का पूछ रही हूँ, जिसके बड़े बड़े कान हैं। अमराह ने कानों का हवाला दिया, जबकि अक्सा ने ये कहा था कि लाइब्रेरी में जो सब खूबसूरत लड़का दुनिया माफिया से बेखबर किताब पढ़ रहा होगा ना, वो वही होगा। और कानों का तो उसने मजाक नहीं जिक्र कर दिया था। और एक हल्की सी मुस्कुराहट लाइब्रेरी के चेहरे पर नमूदार होकर मादूनी हो गई और उसने हाथ से इशारा करके बताया कि वो कहाँ बैठा है। वो उसके पास आई और कागज जिस पर अक्सा की लिखाई में ट्वीट का लिखा हुआ था उसके आगे किया। उसने अपनी मोटी सी किताब से नजर उठाकर उस चिट को पढ़ा, फिर जिस हाथ ने उस चिट को थाम रखा था उससे खफकी से घूरा और फिर उसकी पेशानी पर एक पतली सी लकीर बनकर भी गायब हो गई। सॉरी, इस वक्त नहीं, उसने आहिस्तगी से कहा। अच्छा, तो फिर किस वक्त? बस आज नहीं, इनफैक्ट अगले हफ्ते तक नहीं, और बराए मेहरबानी इससे पहले मुझे तंग ना किया जाए। पर मुझे तो अभी इसी वक्त भूख लगी है। उसकी तेज आवाज पर भूरी आंखों वाला तो हैरान ही रह गया और पेशानी पर खफकी से इस बार 2 लकीरें बनकर उठी और वहीं बरा जमा रही। मुझे मेरी ट्वीट दो, अमराह ने दोनों हाथ सीने पर बांधकर थोड़ी और तेज आवाज में कहा। ये वही था ना जो उस दिन वेलकम वीक के दौरान उस पर चिल्ला रहा था, तो अब वो भी उस पर चिल्ला सकती थी। मैं नहीं दे रहा, उसने जरा सख्ती से कहा। तो मैं क्या करूं, मुझे तो भूख लगी है। दरअसल उसने उस तरफ आते हुए एक और काम भी किया था। उसने कागज पर खुद ही सैंडविच लिख दिया था और उसकी भूरी आंखें एक लहजे के लिए स्याही माइल सी ही हो गई। पेशानी पर शिकनों का जाल सा बिछ गया। 90s के हीरोज की तरह उसने गर्दन को हल्का सा झटका देकर उसे घूरा और फिर वो 20s के हीरो की तरह उसे मुकम्मल नजरअंदाज करके उठ खड़ा हुआ। मैंने कहा ना, अगले हफ्ते से पहले मेरे पास ना आना। वो लाइब्रेरी बिल्डिंग से ही बाहर निकल गया। अरे बात सुनो, मैं कुछ नहीं जानती, मुझे भूख लगी है। वो भी उसके साथ बाहर निकल आई।
وہ مڑا اور اس کے ہاتھ سے کاغذ کھینچا اور تیزی سے آگے آگے چلنے لگا، اور وہ اس کے پیچھے پیچھے لپکی کہ وہ کینٹین جا رہا ہے، لیکن وہ تو یہ کیا ہے اقصیٰ؟ اس نے 2 انگلیوں میں اٹکایا کاغذ اقصیٰ کے آگے کیا۔ یہ کس بھوکی کو میرے پیچھے لگا دیا تم نے؟ ارے یہ کیا؟ امرہ نے انگلش نقوش کے حامل فرینچ غصے کے دلداغ کو سہم کر دیکھا۔ یہ اس نے کیا کہہ دیا، وہ بھی اتنے دھڑلے سے؟ امرہ نے آس پاس دیکھا۔ جیسے یونیورسٹی کے سارے اسٹوڈنٹس انگوٹھے لہرا لہرا کر شرم کرو کہہ رہے تھے۔ پہلے تو امرہ نے آنکھیں میچ لی اور پھر اس نے غصے سے بھڑک کر اسے دیکھا، اور تب تک اقصیٰ نے بھی پڑھ لیا تھا کہ کاغذ پر سینڈوچ لکھا ہوا تھا۔ مجھے میری ٹویٹ دو آلیان۔ اقصیٰ نے بھی اس کی عزت رکھ ہی لی۔ اگلے ہفتے اس نے شان سے کندھے اچکائے جیسے ایک بڑا نقصان کرنے کے بعد اطالوی اچکاتے ہیں، اور بے نیازی سے بھی اور خون خاری سے بھی۔ تم دونوں نہ ہینڈل کر لو پلیز۔ اقصیٰ کی تو سمجھ میں نہیں آیا کہ ایک بھوکے اور دوسرے کنگلے کو کیسے ہینڈل کرے، اور وہ یہ کہہ کر لان سے اٹھ کر چلی گئی۔ اگلے ہفتے سے ایک بھی دن پہلے میرے پاس نہ آنا، لمبے کانوں والے نے آنکھیں پھیلا کر کہا، اور پھر سے لائبریری کی طرف جانے لگا۔ اگلے ہفتے تک تو میں مر ہی جاؤں گی۔ وہ پھر اس کے ساتھ چلنے لگی۔ تو کیا ایک میری ٹویٹ پر زندہ ہو؟ وہ پھر سے فرینچ بن گیا جو غصے کو دبانے کے لیے لفظ چباتے ہیں تو آنکھیں سرد مہری سے اندر کر لیتے ہیں اور سر کو یوں خم دیتے ہیں کہ دیکھنے والوں کو مبہوت ہی کر دیتے ہیں۔ اختلاف اپنی جگہ، لیکن وہ اس کے اس طرح خم دے کر طنز چھاڑنے پر اسے دیکھتی ہی رہ گئی۔ غصہ کر بھی رہا تھا اور نہیں بھی۔ کیسی بات تھی؟ اس پر تو غصہ آنا چاہیے تھا اور نہیں آ رہا تھا۔ کیسا کمال تھا۔ آج تو نا اسی ٹویٹ پر رہنا ہے۔ سارے پیسے ختم ہو گئے اور نوڈلز بھی۔ صبح جلدی کی وجہ سے میں نے چائے بھی نہیں پی۔ اس بات پر وہ ذرا سا رکا، اپنے کراس بیگ کو اپنی گردن سے نکال کر اسے کھنگالنے لگا، اور تھوڑا ہی وقت لگا لیکن وہ مطلوبہ چیز نکال چکا تھا۔ اس نے تو ایک چاکلیٹ نکال لی جو آدھی کھائی ہوئی تھی۔ یہ لو، آدھی کھائی ہوئی چاکلیٹ اس کی طرف بڑھا بھی دی۔ ہاں، اس سے کیا ہوگا؟ چاکلیٹ دیکھ کر امراہ کو خوشی تو ضرور ہوئی، لیکن فی الحال اسے سینڈوچ ہی کھانا تھا۔ کافی کیلریز ہیں اس میں بھی۔ بھوری آنکھوں والے نے بیگ کو واپس گلے میں ڈالا، ایک ہاتھ جینز کی جیب میں، اور ایسے کھڑا ہو گیا جیسے اس کا فوٹو سیشن ہو رہا ہو۔ لارڈ میئر جوانی کے دنوں میں یونیورسٹی میں چیریٹی کرتے ہوئے۔ فوٹو کا کیپشن اس سے بڑھ کر اور کیا ہوتا؟ مجھے نا کیلریز نہیں چاہیے، کھانا چاہیے۔ ہاں تو کیا یہ بھوسا ہے؟ لارڈ میئر نے بھویں اچکائیں اور کچھ ایسے اچکائیں کہ وہ پیشانی پر گرے بھورے بالوں سے ہی جا ملی۔ اور یہ چھوٹی بھی ہے، چھوٹی اور آدھی کھائی ہوئی بھی، اور پھر میں کیوں کسی کے منہ کی کھائی ہوئی کھاؤں؟ بھویں اس بار سوالیہ اچکی، یعنی اتنی ایگو ہے تم میں؟ اچھا سچ میں؟ تو دوسری طرف سے کھا لو نا، آخری کنارہ پھینک دینا۔ وہ منہ بنائے کھڑی ہی رہی۔ اس نے پھر سے بیگ کھنگالا اور ایک پیکٹ نکالا جس کے ریپر کو ایک پیپر پن سے بند کیا گیا تھا تاکہ اندر موجود میوہ جات بیگ میں نہ بکھر جائیں۔ پیکٹ ویسے وہ لگ تو بسکٹ کا ہی رہا تھا۔ اچھا یہ لو، اور یہ بھی لے لو۔ چاکلیٹ اور بسکٹ دونوں اس کے آگے اس نے کر دیے۔ اس نے دونوں پیکٹس پکڑ لیے۔ ایک میں موجود چاکلیٹ تو اس نے دیکھ ہی لی تھی، اور دوسری کی پن نکالی تو وہ بسکٹ کا چورا نکلا۔ او، مجھے کیا سمجھ رکھا ہے؟ چیریٹی کر رہے ہو؟ امراہ بری طرح سے برا مان گئی، لیکن اس نے جیسے سنا ہی نہیں اور وہ تیزی سے لائبریری کی طرف جانے لگا۔
کہ اتنا کچھ دینے پر بھی وہ ایسے چلا رہی ہے تو کیسی بری بات ہے. جو دونوں پیکٹ ہاتھ میں لیے کھڑی ہے اسے تو آپ سبھی لوگ جانتے ہیں، لیکن جو جا چکا ہے کیا آپ لوگ اسے بھی جانتے ہیں؟ یہ ہے آلیان مارگریٹ. وہ اپنی ماں کے نام کے ساتھ پہچانا اور جانا جاتا ہے. ساتھ ہی ہوتا ہے یہ سین بھی ختم، اور آج کی ایپیسوڈ کو بھی کرتے ہیں ختم. تو آلیان بھی آ چکا ہے ناول میں، اور امراہ تو پہلے سے ہی ہیں. امراہ کی زندگی کے بارے میں تو ہم بہت کچھ جانتے ہیں، لیکن اب یہ آلیان جو کہ اپنی ماں کے نام کے ساتھ جانا اور پہچانا جاتا ہے، اس کی زندگی میں کیا کچھ ہوا ہے اور کیا ہوگا. ساتھ ہی ساتھ ٹویٹ می والا کانسیپٹ بھی مجھے کافی اچھا لگا ہے. تو ڈیفینیٹلی آئی ٹرائی دس ود مائی فرینڈس، لیکن یہاں پہ ٹویٹ می گائز، اس میں مجھے صرف لائکس ہی چاہیے. اینڈ ٹرسٹ می گائز، یہ بالکل فری ہے، اس میں آپ کے پیسے بھی نہیں لگتے. تو ایک لڑکی ہے امراہ اور ایک لڑکا ہے آلیان، اور شروع ہونے والی ہے لگتا ہے ان کی محبت کی داستان. کیا ہوگا جانیں گے آنے والی ایپیسوڈ میں کہ کس طرح سے ان کی کیمسٹری بنے گی اور کیا کچھ ہوگا. اگر ویڈیو ذرا سی بھی اچھی لگی ہے تو لائک کرنا ہرگز نہ بھولے گا. کامنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک بھی ضرور دیجیے گا. اس کے ساتھ ساتھ یارم ناول کو میں فیس بک پہ بھی اپلوڈ کر رہی ہوں، تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بھی نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.